ایک اور بہترین مثال بلوٹو ورکنگ کے لیے، ڈیک اینو کا ڈی این اے میل ہے، رنگ نمبر 777، کریمینو کی ڈی این اے فیمیل ہے، رنگ نمبر 773۔ ان دونوں کو آپس میں لگائیں گے تو آپ کے پاس ڈیک اینوز اور کریمینوز نکلیں گے، اور اس پیئرنگ میں سے جتنے بھی البائنو بلیک ہے، البائنو ریڈ ہے نکلیں گے، وہ آپ کے پاسبل بلوٹو ہوں گے۔ سو سم تھنگ ورتھ بریڈنگ۔ ان دونوں برڈز کی بھی عمر 6 سے 7 مہینے کے درمیان ہے، مولٹ پہ ہیں الحمدللہ۔ بلو فشری کا ڈی این اے میل ہے، رنگ نمبر 357، پابلو فشری کی ڈی این اے فیمیل ہے، رنگ نمبر 985۔ اس جوڑے میں سے آپ کے پاس بلو فشری اور پار بلوز آئیں گے، اور یہ جوڑا 7 سے 8 مہینے کے درمیان عمر میں ہے۔ جس دور میں ہر ایک کے پاس بلو فشری آ چکی ہے، پار بلو فشری آ چکی ہے، اب آپ کو چاہے ایک لیول اوپر جائیں، یہاں پہ میں نے سلیٹی پار بلو کا ڈی این اے میل رکھا ہوا ہے، رنگ نمبر 378، اور مسٹی فشری کی ڈی این اے فیمیل ہے، رنگ نمبر 065، تاکہ میرے پاس سلیٹی پار بلو سلیٹی فشریز آئیں، مسٹی پار بلو مسٹی فشریز آئیں، اور سلیٹی مسٹی کی کمبائنڈ بلو فشری پار بلوز آئیں۔ یہ بھی الحمدللہ میرے پاس ریڈی ٹو بریڈ جوڑا ہے، جمبو سائز جوڑا، کوالٹی بھی بہت اچھی، گرین فش ہے، سپلٹ بلو، پاسبل سپلٹ پیل فیلو، پاسبل سپلٹ پیل، ڈی این اے میل، رنگ نمبر 412، انٹو گرین یوونگ سپلٹ بلو سمپل۔ اس کو سلور رنگ ڈلا ہوا ہے، تو اس میں سے کنفرم آپ کے پاس گرین فش ہے، گرین یوونگ، بلو فش ہے، بلو یوونگ، اور چانسز ہیں کہ آپ کے پاس پیل کی مادی آ جائے۔ بلو اپلائن پیل فیلو کا ڈی این اے میل ہے، رنگ نمبر 168، اور گرین فش ہے، سپلٹ بلو سپلٹ پیل فیلو کی ڈی این اے فیمیل ہے، رنگ نمبر 161۔ اس جوڑے میں سے آپ کے پاس گرین اپلائن، بلو اپلائن سپلٹ پیل فیلوز نکلیں گے، گرین اپلائن پیل فیلو کی مادی آئے گی، بلو اپلائن پیل فیلو کی مادی آئے گی، اور جتنے بھی نر نکلیں گے وہ سپلٹ اپلائن سپلٹ پیل فیلو ہوں گے۔ بیوٹیفل پے، اور یہ بھی ریڈی ٹو بریڈ ہے۔ ڈی ڈی پابلو کا ڈی این اے میل ہے، رنگ نمبر 125، اور یہ سنگل فیکٹر وائلٹ پابلو کی ڈی این اے فیمیل ہے، رنگ نمبر 978۔ دونوں برڈز مولٹ پہ ہیں، دونوں برڈز کی عمر 7 سے 8 مہینے کے درمیان ہے، تو اس سے آپ کی بلوٹو ورکنگ بھی ہو جائے گی۔ بلو فشر، پاسبل سپلٹ پیل فیلو، پاسبل سپلٹ پیل، ڈی این اے میل، رنگ نمبر 735، اور اس کے ساتھ مسٹی گرین یوونگ اپلائن کی ڈی این اے فیمیل ہے، رنگ نمبر 06۔ دونوں برڈز مولٹ پہ ہیں۔ An excellent combination، پابلو ڈائلوٹ اپلائن کا میل، رنگ نمبر 215، انٹو پابلو ڈائلوٹ اپلائن، رنگ نمبر 462۔ یہ دونوں برڈز فرام دا چیمپئن آف دی اے سی پی شو، زیڈ اے ایوری والے صاحب کے گھر کے ہیں، اینڈ اس میں سے جتنے بھی برڈز نکلیں گے وہ پار بلو ڈائلوٹ اپلائن ہوں گے، جتنے بھی بلو ڈائلوٹ اپلائن ہوں گے وہ پاسبل بلوٹو ہوں گے، اینڈ برڈز ریڈی۔ گرین فشر، سپلٹ بلو، پاسبل سپلٹ پیل فیلو، پاسبل سپلٹ پیل، رنگ نمبر 725، ڈی این اے میل، اور اس کے ساتھ ایک شاندار وائلٹ پابلو یوونگ کی ڈی این اے فیمیل، رنگ نمبر 023۔ ایکسپیکٹڈ ریزلٹس کیا ہوں گے؟ گرین یوونگ، بلو فشر بلو یوونگ، پابلو فشر پار بلو یوونگ تو نکلنا ہی نکلنا ہے۔ ایکسپیکٹڈ ہے کہ آپ کے پاس پیل کی مادیاں آ جائیں، اور اگر بلو سیریز میں پیل کی مادی آئی تھی تو وہ ₹1,00,000 کی ہے۔ بلو فشری، پاسبل سپلٹ پیل فیلو، پاسبل سپلٹ پیل، ڈی این اے میل، رنگ نمبر 617، انٹو گرین فشر سپلٹ بلو سمپل، رنگ نمبر 06۔ میل کو آپ کسی اور فیمیل کے ساتھ لگا لیں، لیکن یہ ایک ریڈی ٹو بریڈ جوڑا ہے، کلر وائز ایکسلنٹ۔ اس جوڑے میں اگر آپ کے پاس یہ ایک میل سپلٹ پیل ثابت ہوتا ہے تو آپ کے پاس پیل کی مادیاں آ جائیں گی۔ مسٹی فشری کا ڈی این اے میل ہے، رنگ نمبر 040، اور اس کے ساتھ ایک شاندار ڈی گرین اپلائن کی مادی ہے، رنگ نمبر 66۔ اگر آپ سائز، کوالٹی، پرفیکشن چاہتے ہیں تو دس از دا جوڑا ٹو گو فور، اور یہ بھی ریڈی ٹو بریڈ ہے۔ اس میں سے آپ کے پاس مسٹی گرین فشریز نکلیں گے، جو میل ہوں گے وہ سپلٹ اپلائن ہونے کے ساتھ سپلٹ بلو بھی ہوں گے۔ گرین پیل فیلو سپلٹ بلو کا ڈی این اے میل، رنگ نمبر 403، مولٹ پہ آپ کو اس کی حالت سے نظر آ رہا ہے،
اور اس کے ساتھ ایک مسٹی فشری کی ڈی این اے فیمیل ہے, رنگ نمبر 962. اس جوڑے میں سے گرین مسٹی, بلو مسٹی, ڈبل فیکٹر میں جتنے بھی نکلیں گے وہ سب کے سب سپلٹ پیل فیلو ہوں گے. یعنی اس جوڑے میں سے میل فیمیل جتنے بھی بچے آئیں گے سب سپلٹ پیل فیلو ہوں گے. بلو اپ لائن پیل فیلو کے ڈی این اے میل رنگ نمبر 168 اور اس کے ساتھ گرین فشر سپلٹ بلو سپلٹ پیل فیلو فیمیل رنگ نمبر 161. ایکسلنٹ کوالٹی, ایکسلنٹ سائز. دونوں برڈز کی عمر 8 مہینے کے قریب ہے, تو آپ نے باکس لگانے اور ان سے بریڈ لے لینے اسی سال انشاءاللہ. مسٹی فشری پاسبل سپلٹ پیل فیلو, پاسبل سپلٹ پیل ڈی این اے میل رنگ نمبر 312 اور اس کے ساتھ ایک سنگل فیکٹر وائلٹ اپ لائن کی ڈی این اے فیمیل رنگ نمبر 696. بیوٹیفل برڈ. گرین فشر سپلٹ بلو پاسبل سپلٹ پیل فیلو, پاسبل سپلٹ پیل رنگ نمبر 19 ڈی این اے میل انٹو وائلٹ پا بلو ڈی این اے فیمیل رنگ نمبر 969. گرین فشر سپلٹ اپ لائن سپلٹ بلو سپلٹ پیل فیلو کے ڈی این اے میل رنگ نمبر 365. اس کے ساتھ ایک شاندار گرین یوونگ پیل فیلو سپلٹ بلو کی مادی رنگ نمبر 011. پیل فیلوز میں یوونگ بہت کم دیکھا جاتا ہے اور اس نے گولڈن شیڈ دی ہے جو کہ بہت خوبصورت ہے. تو اس میں سے آپ کے پاس اپ لائن پیل فیلوز بھی آئیں گے اور جتنے سادے برڈ ہوں گے وہ سب سپلٹ ہوں گے. یہ بھی برڈ ریڈی ٹو بریڈ ہے.